काबा में था, मैं काबा में था और सुबह सादिक का वक्त था, 12 रबीउल अव्वल का दिन था। फरमाते क्या देखता हूँ, पैर निकला काबा पाक से, फरमाते पूरी कायनात की रोशनी पूरी। फिर फरमाते मैं अंदर किया, काबा जगमगा रहा था। और फरमाते फिर मैंने गौर किया, काबा मेरे बेटे अब्दुल्ला और सैयदा हजरत आमना सल्लल्लाहु अलैहा के घर की तरफ झुका हुआ था। इसलिए तो आला हजरत ने फरमाया जिनके सजदे को मेहराबे काबा, आला हजरत ने फरमाया कलम उठा ले, जिनके सजदे को मेहराबे काबा झुकी, उस नबी की विलादत पे लाखों सलाम, उस नबी की विलादत पे लाखों सलाम। फरमाते हैं इतने मेहनत इतला दी गई, ऐ सरदार कुरैश सैयदना हजरत अब्दुल मुत्तलिब, आपके घर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नूर अता फरमाया है, सुभान अल्लाह, नूर भेज दिया है। जिस तरह अम्मा जी ने फरमाया खाराजा मिन्नी नूर, हजरत अब्दुल मुत्तलिब फरमाती हैं मैं खुशी से तेजी से कदम उठाता हुआ और फरमाते हैं मेरे दिल के अंदर ये ख्याल भी आता था मेरा बेटा अब्दुल्ला तो इस दुनिया से रिलत फरमा गया, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बेटा अता फरमा के रंग लगा दिया है, सुभान अल्लाह। जो ये आप फरमाती हैं मैं घर के अंदर हवेली के अंदर आया, काबिला कुरैश की जो औरतें बैठी हैं दाइयां, उन्होंने कहा ऐ सरदार कुरैश अब्दुल मुत्तलिब, आप अभी ऐसे हुस्न को देखने वाले हैं, इससे पहले आपने ऐसा हुस्न देखा ही नहीं होगा। आपने फरमाया बताओ दिखाओ मेरा बेटा मुझे, जो ही झोली के अंदर आके रखा ना, आपने फरमाया ऐ कबीला की औरतों, तुम तो कहती थी कि आपने ऐसा हुस्न कभी नहीं देखा, ये मैं तो कहता हूँ मैं नहीं पूरी कायनात ने ऐसा हुस्न नहीं देखा। नौसीन ये हजरत हसन पाक ने तो कितने अरसे बाद कहा ना, लेकिन उसका खाका, उसका मजमून, उसका मफहूम सैयदना हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने अरसा पहले ही बयान फरमा दिया था, सुभान अल्लाह। हजरत हसन पाक ने तो बाद में फरमाया वासान मिन कलम बरकत दुआइनी व अजमल मिन कलम तालिदिन निसा खुलिकता मुबर्रा मिन कुल्ली ऐब खुलिकता कन्नका कमा तशाओ। ये हुस्न अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बड़े बड़े हसीन दुनिया के अंदर भेजे, बड़े बड़े हसीन भेजे, हजरत यूसुफ पाक जैसे हसीन, लेकिन अब वो अल्लाह का हबीब आया है, यूसुफ भी दीदार करने के लिए रास्ते में खड़े हैं। यूसुफ जैसे हसीन भी दीदार करने के लिए रास्ते में खड़े हैं। क्यों? रब का हबीब आया, रब का महबूब आया, रब ने खुशी मनाई, रब के हबीब ने मीलाद मनाया, रब के प्यारे महबूब के सहाबा किराम ने और अकाबिरीन ने अल्हम्दुलिल्लाह मीलाद मनाना रब की भी सुन्नत है, रब के हबीब की भी सुन्नत है, सहाबा की भी सुन्नत है। वक्त नहीं है वरना बंदा अलहदा अलहदा बयान करता सहाबा ने कब और किस जगह मीलाद मनाया, आका करीम ने कब और किस जगह सहाबा के सामने सहाबा की झुरमट में मीलाद मनाया और सहाबा ने आका करीम की मौजूदगी में मनाया, आका करीम की मौजूदगी में मनाया। वक्त काफी हो गया है, मैं सिर्फ एक बात, सैयदना हजरत अबू तालिब और नबी पाक का बचपन। हजरत अबू तालिब नबी पाक का बचपन था, आपकी उम्र मुबारक थी 12 साल। आप काफिला लेके गए मुल्क शाम की तरफ। जो ही मुल्क शाम के पास पहुंचे, एक ईसाई राहिब था, उसने कलीसा बना रखा था और उस कलीसा के करीब तमाम मुल्क शाम की तरफ आने वाले जाने वाले काफिले सुबह शाम दोपहर गुजरते ही रहते थे। लेकिन जो ईसाई राहिब था वो कलीसा के ऊपर मौजूद रहता, काफिलों को आता भी देखता जाता भी देखता, कलीसा के करीब काफिले वाले पड़ाव करते देखते ही रहे। लेकिन कभी उस ईसाई राहिब ने तवज्जो
قافلے آ رہے ہیں، قافلے جا رہے ہیں، قافلے جناب ریسٹ کر کے، پڑاؤ کر کے، ٹھہراؤ کر کے جا رہے ہیں، کبھی نہیں۔ لیکن جو ہی حضرت ابو طالب انگلی پکڑی ہوئی ہے حضور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، 12 سال کی عمر مبارک ہے، جو ہی قافلہ آئے اور کلیسا کے قریبی پڑاؤ کیا، وہ جو عیسائی راہب تھا اس نے دیکھا نورانی قافلہ آتا ہوا، ٹھہراؤ کرتا ہوا نیچے اتر آیا۔ جو ہی عیسائی راہب نیچے اترا نا، چلتا چلتا قافلے کے اندر داخل ہو گیا، کسی ایک کی طرف توجہ نہیں، کسی سے بھی کچھ نہیں پوچھا، قافلے میں جو ہی داخل ہوا، چلتا چلتا اس نورانی بچہ حضور محمد عربی کے پاس پہنچ گیا۔ 12 سال کی عمر، 12 سال کی، اس عیسائی راہب نے جا کے کلائی مبارک پکڑ لی اور آواز بلند کی، ہذا سید العالمین، ہذا رسول رب العالمین، ہذا یبعث اللہ رحمۃ للعالمین، ہذا یبعث اللہ خاتم النبیین۔ عیسائی راہب تو زور زور سے پکارنے لگا، اپنی آواز بلند کرنے لگا، قافلے والے ہو، یہ بچہ تو زمانے والوں کا سردار ہے، یہ تو زمانے کا سردار ہے، سید العالمین، جہانوں کا سردار ہے، جس نے جہان کا سردار دیکھنا ہو اس نورانی بچے کو دیکھ لے، اور یہ تو رسول رب العالمین، اللہ رب العزت کا آخری رسول ہے، آخری رسول جس نے دیکھنا ہو اس نورانی بچے کو زیارت کر لے۔ فرمایا یبعث اللہ رحمۃ للعالمین، اسی کو اللہ نے رحمۃ للعالمین بنا کے بھیجا ہے، اسی بچے کو اللہ رب العزت نے خاتم النبیین بنا کے بھیجا ہے۔ نبی پاک خاموش، 12 سال کی آپ کی عمر مبارک ہے، آپ خاموش، آپ نے نفی، وہ جو کہتا رہا سید العالمین، رحمت للعالمین، خاتم النبیین، رسول رب العالمین، آپ نے نفی نہیں فرمائی، معلوم ہوا آپ بچپن سے نبی تھے، اس نے خبر دی، آپ سنتے رہے، حق کہہ رہا ہے، یہ سچ کہہ رہے۔ لوگوں نے پوچھا تجھے کیسے پتا چل گیا؟ قافلے والے بول پڑے تجھے کیسے؟ اس نے کہا میری کتابیں کہہ رہی ہیں، میری کتابیں بول رہی ہیں، میرے پاس کتابیں ہیں، میں نے ویرانے کے اندر یہ جو کلیسا بنایا ہے، میں کوئی دیوانہ نہیں ہوں، ہر کوئی کلیسا بناتا ہے آبادی کے اندر کہ آباد ہو کلیسا، میں نے ویرانے کے اندر جو بنایا ہے اس کی غرض صرف اس نورانی بچے کی خاطر بنایا ہے، کوئی اور غرض کوئی اور غرض نہیں ہے، اس نورانی، میری کتابیں کہہ رہی ہیں ایک زمانہ آئے گا، نورانی بچہ آئے گا، وہی خاتم النبیین ہوگا، وہی رحمت للعالمین ہوگا، وہی رسول رب العالمین ہوگا، اور وہی سید العالمین ہوگا، اور اکیلا نہیں آئے گا، اپنے چچا ابو طالب کے پاس آئے گا، ابو طالب کے ساتھ آئے گا، ابو طالب بھی ساتھ ہیں، نورانی بچہ بھی ہے۔ پھر عیسائی راہب نے کہا یہ صرف ایک نشانی نہیں ہے، میری کتابیں یہ بھی کہتی تھیں جب یہ قافلہ نورانی آئے گا درخت بھی سجدہ کریں گے، پتھر بھی سجدہ کریں گے۔ آج میں نے حق پایا ہے، جو ہی نورانی قافلہ آتے ہوئے دیکھا کوئی ایسا درخت نہیں تھا اس کی شاخیں جھکی ہوئی نہ ہو، یہ جو نورانی بچہ آیا ہے سارے درختوں کی شاخیں اور ٹہنیاں قدموں میں جھکی ہوئی تھیں، اور جو پتھر پڑے تھے ان کی چوٹیاں بھی سر نگوں تھیں۔ اور عیسائی راہب نے کہا ایک نشانی اور بھی ہے، یہ بچہ ہے تو تمہارے پاس نا، مجھے تو شرف ملا ہے ابھی تھوڑا لمحہ پہلے کلائی مبارک پکڑنے کا، بچہ تمہارے پاس ہے، ایک نشانی اور بھی ہے، قمیض اتارو، ایک نشانی اور بھی ہے، قمیض اتارو، دونوں کندھوں کے مابین مہر نبوت موجود ہے۔ جو ہی قافلہ والوں نے قمیض مبارک اوپر کی، کیا دیکھتے ہیں؟ سب قافلہ والوں نے مہر نبوت کی زیارت کر، اللہ کے نبی آخری نبی ہیں، تاجدار ختم نبوت بن کے۔ اللہ رب العزت ہم سب کا بیٹھنا،
قبول و منظور فرمائے، اور اللہ رب العزت ہم سب کو فجر کی نماز بھی جماعت کے ساتھ پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ رب العزت ہم سب کی اولادوں کو نیک بنائے، لائق بنائے، نمازی بنائے، والدین کا فرما بردار فرمائے، اور اللہ رب العزت اس میلاد مصطفیٰ کا صدقہ ہماری ساری جو بھی جائز نیک مقاصد اور ارادے اور حاجات ہیں ساری